عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعد وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد محترم ناظرين قرشتا ابسود میں يا أيها الذين آمنوا کے تعلق سے آپ کے سامنے باتیں ذکر کی جا رہی جو دوسرا خطاب ہے دوسرے نمبر کا خطاب ہے یا ایوہ الذین آمنو سر بقرہ کی آیت نمبر ایک سو ترپن میں اس پر میں گفتگو کر رہا تھا اور بات ختم ہو گئی تھی یا ایوہ الذین آمنوا استعینوا بالصبر و ان اللہ مع الصابرین یہ مصحف عثمانی کی ترتیب کے لحاظ سے یا ایوہ الذین آمنوا کا دوسرا خطاب ہے اللہ رب العالمین نے اس میں فرمایا کہ اے وہ لوگوں جو ایمان لے کر کے آئے صبر کر کے اور نماز پڑھ کے اللہ سبحانہ وتعالی کی مدد طلب کیا کرو میں نے گزشتہ ایپیسوڈ میں صبر کے ذریعے سے اللہ رب العالمین کی مدد کیسے حاصل کی جا سکتی ہے استعانت کیسے ممکن ہے میں نے اس تعلق سے چند اہم باتیں ذکر کی اب جو دوسرا ٹکڑا ہے جو دوسرا ذریعہ استعانت ہے میں انشاءاللہ اس کے تعلق سے آپ کے سامنے چند باتیں ذکر کروں گا اللہ نے یا ایوہ الذین منصعین استعینوا بالصبر و ایمان والوں نماز اور صبر کے ذریعے سے اللہ کی مدد طلب کرو نماز ایک ایسی چیز ہے جو انسان کو اللہ سبحانہ و کے ساتھ جوڑ دیتی ہے انسان مشکلات میں ہو پریشانی میں ہو ذہنی الجھن میں ہو ڈپریشن میں ہو اگر وہ نماز پڑھتا ہے تو اس کی ساری ذہنی پریشانیاں اور ساری ذہنی تکلیفیں اور جسمانی تکلیفیں اللہ سبحانہ و کے حکم سے دور ہو جاتے ہیں اسی وجہ سے سر بدود میں روایت ہے حضرت حضیفہ بن یمان رضی اللہ تعالی عنہ بیان فرماتے ہیں کہ کان نبی صلی اللہ علیہ وسلم اذا حزبہ امر صلی اللہ کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب بھی کوئی معاملہ درپیش آتا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھنے لگ جاتے تھے کوئی مشکل آتی کوئی بھی پریشانی آتی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سمجھ میں نہیں آتا کہ مجھے کون سا راستہ اختیار کرنا چاہیے کون سے طریقے پر چلنا چاہیے کس چیز کا فیصلہ کرنا چاہیے کس چیز کو ایوائڈ کرنا چاہیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فوراً اللہ رب العالمین سے رابطہ پیدا کرتے اور آپ نماز پڑھتے اور نماز کے ذریعے سے مدد طلب کرنے کی کوشش کرتے تھے کیونکہ خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کے بارے میں کیا فرمایا کہا الصلاۃ نور نماز نور ہے اور نور کا معنی کیا ہے نور کا معنی یہ ہے کہ نماز آپ کے سامنے کے جو اندھیرے رہتے ہیں ان اندھیروں کو ختم کر کے ان کو روشنیوں میں تبدیل کر دیا کرتی ہے نماز ایک ایسی چیز ہے جو آپ کو راہ دکھاتی ہے ایسے گھٹا ٹوپ تاریکی میں جب انسان راہ تلاش نہیں کر پاتا آپ کو نہیں پتہ چلتا کہ مجھے کیا فیصلہ کرنا چاہیے مجھے کیا کام کرنا چاہیے مجھے کیا بولنا چاہیے کیا نہیں بولنا چاہیے ایسے معاملے میں ایسے حالات میں اللہ سبحانہ و نماز کے ذریعے سے آپ کے سامنے راہوں کو وا کر دیتا ہے راہوں کو کھول دیتا ہے اس لیے استعینوا بالصبر بصبری کبھی بھی کچھ بھی ہو آپ نماز پڑھو اور صبر کرو اللہ سبحانہ وتعالی کی مدد آپ کے سامنے حاضر ہوگی آپ دیکھیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری زندگی اسی چیز سے عبارت تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب بھی کوئی مشکل پیش آتی آپ اللہ رب العالمین کی طرف رجوع کرتے قرآن کریم میں خود اللہ رب العالمین نے فرمایا جاریکم اللہ ربی علیہ توکلت و علیہ انیب اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ اپنی زبان سے یہ کہیں کہ اللہ ہی میرا رب ہے علیہ توکلت تو میرا اسی پر بھروسہ ہے و الہ انیب اور میں اسی کی طرف رجوع کرتا ہوں تو قرآن کریم میں خود اللہ رب العالمین نے آپ کی زبان یہ کہلوا دیا کہ میرا بھروسہ آپ پر ہے اور میں آپ ہی کی طرف رجوع کرتا ہوں یعنی ہر معاملے میں اللہ سبحانہ و تعالی کی طرف رجوع کرنا چاہیے کبھی آپ نماز کے ذریعے سے رجوع کرتے ہیں کبھی آپ دعاؤں کے ذریعے سے رجوع کرتے تھے عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما کے حدیث ہے صحیح مسلم میں آپ فرماتے ہیں کہ جب بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کسی کرب کا کسی مصیبت کا سامنا ہوتا آپ دعا پڑھتے تھے لا الله عظیم الحليم لا الله رب العرش الكريم لا ال کریم الله رب السماوات ورب سماواترب العشم <سؤال> کہ اللہ سب و تعہ ترے سوا کوئی بھی معبود برحق نہیں ہے تو حلیم ہے تو عظیم ہے تو بردبار ہے اے اللہ تیرے سوا کوئی بھی معبود برحق نہیں ہے تو عرش عظیم کا رب ہے اے اللہ سبحان ال تیرے سوا کوئی بھی معبود برحق نہیں ہے تو ہی آسمانوں اور زمینوں کا خالق ہے آسمانوں اور زمینوں کے سارے معاملات تیری ہی سپرد ہیں اور تو ہی عرش کریم کا رب ہے آپ پوری دعا دیکھیں یہ مصیبت میں پڑھی جانے والی دعا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس دعا کو مصیبت میں پڑھتے تھے لیکن پوری دعا میں کہیں بھی مصیبت کو دور کرنے کا جملہ موجود نہیں ہے وجہ کیا ہے کہ کی جب اللہ رب العالمین سے تعلق کو مضبوط کر لیا گیا جب اللہ سبحانہ و تعالی کی حمد اور اس کی سنہ کو بیان کر دیا گیا تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی حمد و ثناء کا بیان کرنا ہی ہماری مصیبتوں کو دور کرنے کے لیے کافی ہے فوراً نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی طرف رجوع کرتے تھے اور اپنے معاملے کو درست کرتے تھے غزب بدر میں آپ دیکھیں جب ایک طرف ایک ہزار کا لشکر تھا کافروں کا اور دوسری طرف مسلمان تین سو سے کچھ زیادہ کی تعداد میں تھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ موسم دیکھا جب یہ ماحول دیکھا آپ کو لگا کہ اگر اس طرح سے ہوگا تو پوری ہماری جو امت ہے یا جو پوری قوم ہے یہ تین سو افراد ہیں تین سو سے زائد افراد ہیں یہ سارے لوگ ختم ہو جائیں گے اور یہ کافر جو ہیں بڑی تعداد میں ان کے اوپر غالب ہو جائیں گے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا اللہ رب العالمین سے اپنے تعلق کو جوڑا اللہ کے سامنے تذروں کی عاجزی کی چنانچہ آپ اپنے خیمے میں داخل ہوئے خیمے میں داخل ہونے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہاتھ اٹھا کر کے اللہ رب العالمین سے دعا کرنے لگے قبلی کا رخ کیا اور دعا کیا انجز لی ما وعدتنی اللہم آتی ما وعدتنی اے اللہ تو نے مجھ سے جو وعدہ کیا ہے مجھے وہ عطا فرما اے اللہ تعالیٰ تو نے مجھ سے جو عہد کیا ہے وہ مجھے عطا فرما اس کے بعد آپ علیہ السلام نے فرمایا اللہم ان تحلک هذه العصابت من اہل الاسلام فلا تعبد فی الارض ابدا کہ اے اللہ سبحانہ وتعالی اگر آج تُو نے مسلمانوں کی اس جماعت کو یہاں پر ہلاک کر دیا ان کو برباد کر دیا ان کو ختم کر دیا ان کو شکست دے دیا فلا تعبد فی الارض ابدا تو کبھی بھی زمین میں دوبارہ تیری عبادت نہیں کی جائے گی نبی علیہ السلام اللہ رب العالمین سے دعا کر رہے ہیں آپ علیہ السلام اللہ اللہ العالمین سے تزرو کر رہے ہیں عاجزی کر رہے ہیں。عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ جو اس حدیث کے راوی ہیں آپ کہتے ہیں کہ آپ علیہ السلام والسلام نے اتنی زور سے ہاتھ اٹھایا اور اتنی عاجزی کے ساتھ آپ نے دعا کی کہ آپ کے جو کندھے کی جو چادر تھی وہ چادر نیچے گر گئی ابو بکر رضی اللہ عنہ پیچھے سے آئے خیمے میں داخل ہوئے آپ کی چادر کو اٹھایا آپ کی چادر کو اٹھا کر کے آپ کے کاندھوں پر رکھا اور پیچھے سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے گلے سے لگا لیا اپنے سینے میں چپکا لیا اور کہا کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کفاک کا ربک ف ان سیون آپ نے اپنے رب سے جو دعا کی ہے آپ نے اپنے رب سے جو رشتہ جوڑا ہے آپ کا یہ رشتہ جوڑنا کافی ہے اللہ سبحانہ و نے آپ سے جو وعدہ کیا ہے اللہ تعالی اس وعدے کو پورا کر کے رہے گا اور ہوا کیا تاریخ گواہ ہے اس بات پر کہ ایک ہزار کا لشکر تھا اور مسلمان جو تین سو کی تعداد میں تھے جن کے پاس اسباب بھی نہیں تھے جن کے پاس ہتھیار بھی نہیں تھے جن کے پاس ظاہری طور پر دنیا کی کوئی قوت اور طاقت بھی نہیں تھی اللہ سبحانہ و نے اس چھوٹی سی جماعت کو ایک ہزار کافروں کے اوپر فتح عطا فرمائے ان لوگوں کی نصرت کی ان کی عانت اور مدد کی اور وہ غالب ہوئے اور یہ اسلام کی جو پہلی جنگ مانی جاتی ہے مسلمانوں کے فتح کے ساتھ اور مسلمانوں کے غلبے کے ساتھ ظاہر ہوں یہی ہوتا ہے کہ جب اللہ رب العالمین سے ہم رجوع کریں اس لیے اللہ نے فرمایا کیا مستعین و بصبری وسلہ اے ایمان والوں صبر کر کے اور نماز پڑھ کر کے اللہ رب العالمین کی مدد طلب کیا کرو مصدرک حاکم کی ایک روایت ہے حمید بن عبد الرحمن بن عوف رحمہ اللہ جو کہ عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ کے بیٹے ہیں وہ روایت کرتے ہیں وہ اپنی والدہ کا ایک قصہ بتاتے ہیں ان کی والدہ ہیں ام کلثوم بنت عقبہ رضی اللہ تعالی عنہ اور یہ مہاجرات صحابہ کرام میں سے جنہوں نے سب سے پہلے شروع میں ہی ہجرت کی تھی حمید بن عبد الرحمن کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ ہمارے والد بیمار پڑے یعنی عبد الرحمان عوف رضی اللہ تعالی عنہ بہت سخت بیمار پڑے اور اتنا سخت بیمار پڑے کہ لوگوں کو یقین ہو گیا کہ اب ان کی زندگی اب ختم ہو چکی ہے اور ان کی روح اب قبض کی جانے والی ہے. ام کلثوم بنت عقبہ رضی اللہ تعالی عنہ جو آپ کی اہلیہ تھیں جو آپ کی زوجہ محترمہ تھیں جو آپ کی بیوی تھیں انہوں نے جب عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ کی حالت یہ دیکھی اور یہ دیکھا کہ سارے لوگ مایوس ہو چکے ہیں اور اب ان کے بچنے کی کوئی امید نہیں ہے تو ام کلثوم بنت عقبہ رضی اللہ تعالی عنہ مسجد چلی گئی مسجد جا کر کے انہوں نے نماز پڑھی یعنی انہوں نے کوئی جزا فضا نہیں کیا ایک تو صبر کیا انہوں نے اور صبر کے ساتھ ساتھ وہ مسجد جا کر کے انہوں نے نماز پڑھی اور نماز میں جا کر کے اللہ سبحانہ وتعالی سے خوب رو رو کر کے دعائیں کی عبد ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی صحت یابی کے لیے اور ان کے شفا کے لیے چنانچہ اللہ رب کا کرنا یہ ہوا کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے عبد ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو زندہ رکھا اور پھر عبد ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ اٹھے بے ہوش ہو چکے تھے آپ اٹھیں اور اٹھنے کے بعد آپ نے کہا کہ کیا میرے اوپر کوئی بیہوشی تاری ہوئی تھی تو لوگوں نے کہا کہ ہاں آپ کے اوپر بیہوشی تاری ہوئی تھی انہوں نے کہا کہ عبد بن عوف رضی اللہ عنہ نے کہا کہ میرے پاس بیہوشی کے عالم میں دو فرشتے آئے اور انہوں نے ان میں سے آ کر کہ ایک نے کہا کہ ان کی روح قبض کر لی جائے ان کو لے جایا جائے اللہ سبحانہ العالیٰ کی طرف ان کو لوٹنا ہے تو دوسرے نے کہا کہ نہیں فن نہ یہ ان لوگوں میں سے ہے کہ جب یہ اپنی ماں کے پیٹ میں تھا تو تم نے اس کے لیے سعادت لکھی ہوئی تھی یعنی اس کو جنت ملے گی اور اس کے گھر والوں کے لیے تم اس کو تھوڑے دن اور مہلت دے دو اللہ سبحانہ و نے نے اجازت دی ہے کہ ان کو تھوڑی اور مہلت دے دی جائے چنانچہ دوسرا فرشتہ اس پر راضی ہو گیا اور دونوں فرشتے چلے گئے اللہ رب العلبین کی جانب سے عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مہلت ملی اور آپ اس واقعے کے بعد تقریباً ایک مہینہ تک آپ زندہ رہیں اپنے گھر والوں کے درمیان رہیں تو آپ دیکھیں کہ ام کلثوم بنت عقبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو آپ کی زوجہ تھیں جو آپ کی اہلیہ محترمہ تھیں انہوں نے اللہ سبحانہ و تعالی سے پہلے صبر کیا اور اس کے بعد نماز کے ذریعے سے اللہ رب العلبین کی مدد طلب کرنے کی کوشش کی تو جب بھی انسان کے اوپر کوئی بھی مصیبت آئے کوئی بھی پریشانی آئے وہ جزا فضا نہ کرے وہ اپنی زبان سے غلط باتیں نہ نکالے وہ اللہ رب العالمین کو کوسنے نہ لگے وہ تقدیر کو برا بھلا کہنے نہ لگے اور ان ساری چیزوں کے ساتھ ساتھ دعا کرے نماز پڑھے اور نماز کے ذریعے سے اللہ سبحانہ و کی مدد طلب کرے معاملات کیسے بھی ہوں اللہ رب العالمین اس کے معاملے کو آسان کر دے گا کیونکہ اللہ نے آگے کیا فرمایا ان اللّہ مہصابرین اللہ سبحانہ و ایسے صبر کرنے والوں کے ساتھ ہیں یعنی اللہ رب العالمین ایسے صبر کرنے والوں کے معاملات کو درست کرتا ہے ان کے مشکلات کو آسان کرتا ہے ان کی پریشانیوں کو دور کرتا ہے کیوں کیونکہ انہوں نے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے صبر کیا ہے۔ تو لہذا صبر ایک بہت اہم چیز ہے اور صبر کے ساتھ ساتھ نماز بھی بہت اہم چیز ہے انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ کے زمانے کا ایک واقعہ ہے کہ انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ کے زمانے میں جب حجاج بن یوسف کا ظلم بہت زوروں پر تھا تو آپ کے بعد شاگردان ان میں سے ایک زبیر ابن عدی رحمہ اللہ تھے وہ آتے ہیں اور آ کر کے حجہ ابن یوسف کی جانب سے جن تکلیفوں اور جن مصیبتوں اور پریشانیوں کا لوگوں کو سامنا تھا وہ ساری چیزیں ان کے سامنے آ کر کے بیان کرتے ہیں انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ نے ان کو کہا برو فن سماندی شر شرمن تم صبر کرو کیونکہ جو بھی زمانہ آگے آئے گا وہ پہلے والے زمانے سے زیادہ من میں نے یہ جملہ تمہارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سنائے. تو ان بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے شاگردوں کو حجاج بن یوسف کے ظلم پر صبر کرنے کا حکم دیا اور کب تک صبر کرنے کا حکم دیا تک کہ تم اپنے رب سے ملاقات کرو ان لوگوں نے صبر کیا حجاج بن یوسف آیا اور گیا اور اس نے امت کو تھوڑا موڑا نقصان پہنچایا لیکن اس طرح سے امت کا معاملہ نہیں ہوا جس طرح سے لوگ سمجھا کرتے ہیں تو لہذا انسان اگر صبر کرے تو وہ بہت ساری اچھائیوں کو حاصل کر سکتا ہے اور ساتھ ہی ساتھ اگر اللہ رب العالمین سے رجوع کرے تو پھر اللہ سبحانہ و تعالی تو چاہتا ہی یہ ہے لہذا یہ جو خطاب ہے آیت نمبر ایک سو ترپن میں یا ایلین الذین آمنوا استعینوا بالصبر وسلا ان اللہ الصابرین کہ اے لوگوں صبر کے ذریعے سے اور نماز کے ذریعے سے اللہ کی مدد طلب کرو اللہ سبحانہ و صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے اللہ رب العالمین نے اس آیت کے اندر اور اس خطاب کے اندر ہم سب کو صبر کرنے کا حکم دیا اور ہم سب کو نماز کے ذریعے سے اللہ رب العالمین کے قریب ہونے کا حکم دیا ہے آئیے ہم تیسری خطاب کی طرف چلتے ہیں سور بقرہ میں ہی یہ خطاب ہے آیت نمبر 172 ہے اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا ایلین آ منو من تیباتی ما رزقناکم لِلَّهِ إِن انکن تم تَعْبُدُونَ اے ایمان والو جو رزق ہم نے تمہیں دیا ہے جو پاکیزہ رزق ہم نے تمہیں دیا ہے اس پاکیزہ رزق میں سے کھایا کرو وشکر اللہ اور اللہ سبحانہ و کا شکر ادا کرو انکن تم یا تحبود اگر تم اس کی عبادت کرنے والے ہو اگر تم اس کی عبادت کرنا چاہتے ہو اللہ رب العالمین نے یا ایوہ الذین آمنو کہہ کر کے اس آیت میں ہمیں دو اہم چیزیں بتائیں دو اہم چیزوں کا حکم دیا ہے سب سے پہلا جو حکم ہے کلو من طیبات ما رزقناکم کہ جو پاکیزہ رزق ہم نے تمہیں دیا ہے اس کو کھاؤ اور یہاں پر کھانے کا معنی صرف یہ نہیں ہے کہ کھانے کا حکم دیا بلکہ کھانے میں یعنی کلو کے لفظ میں کمانا بھی داخل ہے یعنی کماؤ بھی حلال اور کھاؤ بھی حلال کلو من طیبات ما رزقناکم کھانا بھی ہے تو حلال کھاؤ کمانا بھی ہے تو حلال کماؤ چنانچہ اس کی تائید میں ابن سعد رحمہ اللہ نے اپنی کتاب طبقات القبرا میں عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ کا ایک واقعہ نقل کیا ہے کہ عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ نے ایک مرتبہ اپنے ساتھیوں کے سامنے ذکر کیا کہ میں نے آج ناشتے میں دال اور چنے وغیرہ میں نے کھائے اس کی وجہ سے میرے پیٹ میں تکلیف ہو رہی ہے چنانچہ موجودین میں سے حاضرین میں سے ایک شخص نے ان کو کہا کہ آپ نے تو پاکیزہ روزی کھائی ہے آپ نے طیب رزق کھایا ہے اور طیب رزق اس طرح سے آپ کے جسم کو خراب نہیں کرے گا اور اس نے یہ آیت پڑھ کر کے سنائی کلو بن طیبات بات ایمار کہ اللہ نے فرمایا کہ اے ایمان والوں جو پاکیزہ رزق ہے تم اس کو کھاؤ تو لہذا آپ کے پیٹ میں جو گیس بن رہی ہے آپ کے پیٹ میں جو تکلیف ہے وہ چنا یا دال کے کھانے کی وجہ سے نہیں ہوگی کیونکہ چنا اور دال تو یہ حلال کھانوں میں سے اور یہ حلال کھانے ایسے ہیں کہ جن کی وجہ سے آپ کو کوئی تکلیف نہیں ہو سکتی تو عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ کے سامنے جب اس نے یہ بات کہی تو عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ نے فرمایا ہاتھ تمہاری یہ بات بہت دور کی بات ہے ذہب بہی الہ غیر مذہبی ہی تم نے قرآن کریم کے اس آیت کی تفسیر الگ انداز میں کی اور وہ تفسیر کرنے کی کوشش کی ہے جو قرآن کریم کی اس آیت کی تفسیر نہیں ہے جو قرآن کریم کے اس آیت کا معنی نہیں ہے اس کے بعد عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ نے اس کا صحیح معنی بتاتے ہوئے کہا کہ انما یرید بہی طیب ہی لا يريد به طيب الطعام کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے قلو من طیبات ما رزقناکم کہہ کر کے اچھا کمانے کا حکم دیا ہے اچھا کھانے کی بات نہیں ہے یعنی ایسا نہیں ہے کہ کھانے سے کوئی نقصان نہیں ہوگا بلکہ قلو من طیبات ما رزقناکم کہہ کر کے اللہ سبحانہ وتعالی نے حلال کمائی کی طرف اشارہ کیا چنانچ عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ کے اس اثر کو اگر آپ سامنے رکھیں تو پتا چلتا ہے کہ یو الدین عامن قلو بن طیبہ تیمہ رسق ناکم میں اللہ رب العالمین نے ہمیں حلال کمانے کا, کا حکم دیا ہے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سی مسلم کے روایت ہے تب حریرہ رضی اللہ عنہ راوی حدیث ہیں یہی حکم ہمیں دیا اور فرمایا یا ایوہ الناس ان اللہ طیب لا یقبل الا طیّبہ کہ اے لوگوں اللہ رب العالمین طیب ہے اللہ پاک ہے اللہ پاکیزہ ہے اور وہ پاکیزہ چیزوں کو ہی قبول کرتا ہے وَإِنَّ اللہ تَعَالَىٰ أَمَرَ الْمُؤْمِنِينَ بِمَا أَمَرَ بِهِ الْمُرْسَلِينَ اور اللہ سبحانہ وتعالی نے اہل ایمان کو وہی حکم دیا ہے جو رسولوں کو حکم دیا آپ یہاں پر یا ایوہ الدین آمنو کی اہمیت کو آپ سمجھیں کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے یا ایوہ الدین آمنو کہہ کر کے ہمیں وہ حکم دیا جو اللہ سبحانہ وتعالی نے یا ایوہر رسول کہہ کر کے رسولوں کو حکم دیا یعنی اللہ رب العالمین نے ہم سب کو اتنا بڑا مقام دیا کہ اللہ نے جو حکم انبیاء اکرام کو دیا وہی حکم اس امت کے اہل ایمان کو دیا تو پچھلی امتوں کی انبیاء کو اللہ سبحانہ وتعالی نے اس امت کے یا ایو الدین آمنو یعنی ایمان والوں کے ساتھ جوڑ دیا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالی نے اہل ایمان کو وہی حکم دیا جو رسولوں کو حکم دیا رسولوں کو کیا حکم دیا نبی علیہ السلام نے آیت تلاوت کیا آپ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا یا الرسل قلو من الطیبات صالحا انی بما تعملون علیم کہ اے رسولوں تم پاکیزہ رزق کھایا کرو اور مراد کمایا کرو وہ صالحا اور نیک عمل کیا کرو انی بما تعملون علیم تم جو بھی عمل کرو جو بھی کماؤ میں ان ساری چیزوں کو جاننے والا ہوں اور یہی حکم ٹھیک اللہ رب العالمین نے سور بقرہ کی اس آیت میں دی کہ یا ایوہ الذین آمنوا کلو من طیبات ما رسقناکم ناکم وشکراللہ ان کنتم تم تعبدون کہ اے ایمان والوں جو پاکیزہ رزق ہم نے تمہیں عطا کیا ہے وہ پاکیزہ رزق کھاؤ اس کو کماؤ حلال کھاؤ حلال کماؤ ان کنتم میاں تعبدون اور اگر تم اللہ سبحانہ و کے کی عبادت کرنا چاہتے ہو تو اللہ سبحانہ و تعالی کا شکر ادا کرو لہذا پہلا حکم جو اللہ رب العالمین نے ہمیں اس آیت کے اندر دیا وہ یہ کہ انسان حلال کمائے حلال رزق کی طرف وہ جائے کیونکہ رزق اگر حلال انسان کمائے گا حلال کھائے گا تو یہ جو جسم ہے حلال مال سے پلے گا حلال رزق سے بڑھے گا یہ جسم اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے سامنے جھکنے کو تیار ہوگا اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی عبادت کو تیار ہوگا لیکن اگر آپ جسم کی پرورش حرام مال سے کریں گے تو کبھی بھی یہ جسم اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے یہاں عبادت کرنے یا اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے حضور حاضری دینے یا اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے سامنے جھکنے کے لیے تیار نہیں ہوگا اسی وجہ سے نبی علیہ السلام والسلام نے فرمایا کہ وہ جسم کا وہ ٹکڑا جو کہ حرام مال سے پرورش پاتا ہے النار اولا بھی جہنم اس کا زیادہ حقدار ہے تو لہذا اللہ رب العالمین جو حکم دیا کھلو من طیبات ما و کہہ کر کے کہ پاکیزہ رزق کماؤ اور پاکیزہ رزق کھاؤ اور دوسرا حکم کیا ہے جو اسی کے ساتھ ملا جلا ہے وہ ہے بشکر اللہ ہی انکن تم یہ جب اللہ سبحانہ و نے تمہیں رزق دیا حلال کھانے دیا طیب کھانے دیا تو تمہارے اوپر واجب ہے کہ تم اللہ سبحانہ تعالیٰ کا شکر ادا کرو لہذا اللہ نے کہا کہ اگر تم اللہ کی عبادت کرنا چاہتے ہو تو کیا کرو؟ جو رزق اللہ سبحانہ وتعالی نے دیا ہے تم اس پر اللہ سبحانہ و تعالی کا شکر ادا کرو جیسا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اِنَّ اللہَ عَنِ الْعَبْدِ اَن يَأْكُلَ عَلَيْهَا او یشرب الربطفہ کہ اللہ سبحان تعالیٰ یہ پسند کرتا ہے اللہ سبحان العالیٰ راضی ہوتا ہے اللہ سبحانہ و تعالی محبت کرتا ہے چاہتا ہے کیا کہ جب بندہ ایک لقما کھائے جب بندہ کھانا کھائے تو اللہ سبحانہ وتعالی کا حمد بیان کرے علیہ جب کھانا کھائے تو اللہ سبحانہ و تعالی کی حمد بیان کرے او یشرب ال شربۃ علیها یا جب پانی پیئے تو اللہ سبحانہ وتعالی کی حمد بیان کرے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث کے ذریعے سے ہمیں اس بات کی تعلیم دی کہ اللہ رب العالمین کو یہ پسند ہے کہ تم اللہ سبحانہ وتعالی کا شکر ادا کرو اور یہی اللہ رب العالمین نے قرآن کریم میں بھی فرمایا کہ ل ان شکر تم ل عزید نہ ان اگر تم شکر ادا کرو گے اللہ تعالیٰ کی نعمتوں پر تو میں تمہیں اور بڑھا کر کے دوں گا ولا ان إِنَّ عَذَابِ اننا لیکن اگر تم ناشکری کرو گے اللہ رب العالمین کی عبادت سے غافل ہو جاؤ گے ولا ان کفر تم تو میرا عذاب بہت سخت ہے تو اس لیے جب اللہ رب العالمین نے ہمیں رزق دیا اللہ سبحانہ وتعالی ہماری پرورش کر رہا ہے اللہ رب العالمین ہمیں رزق دے رہا ہے ہمیں مال دے رہا ہے زندگی گزارنے کے اسباب اور سامان فراہم کر رہا ہے تو اس کا شکر ادا کرنا چاہیے اللہ سبحانہ وتعالی نے جب حضرت داؤد علیہ السلام کو رزق دیا اور بے انتہا رزق دیا تو حضرت داؤد علیہ السلام کو کیا کہا ان کے گھر والوں کو کیا کہا اعملوا آل داود شکرہ کہ اے اہل داؤت اے داؤت کے گھرانے کے لوگوں تم اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے شکریے کو ادا کرنے کے لیے تم عمل کیا کرو عمل کر کے اللہ رب العالمین کا شکر ادا کرو اور یہاں ایک بات بہت اہم جان لینی ضروری ہے کہ شکر جو ہے وہ صرف زبان سے بول دینے کا نام نہیں ہے ہمارے یہاں بہت سارے لوگ یہ ہی سمجھتے ہیں کہ ہم نے کھانا کھایا انواء اقسام کی غذا ہمارے ٹیبل پر اور ہمارے میز پر موجود ہے ہمارے دسترخان پر موجود ہے ہم نے کھانا کھایا کھانا کھا کر کے ایک مرتبہ صرف الحمدللہ کہہ دیا تو ہم نے اللہ رب العالمین کا حق ادا کر دیا ایسا نہیں ہے شکر جو ہے تین قسموں کا ہوتا ہے اور شکر تینوں قسموں کو ملا کر کے ہی شکر ہوتا ہے سب سے پہلا شکر کیا ہے شکر بالقلب انسان دل کے ذریعے سے اللہ سبحانہ و تعالی کا شکر ادا کرے آپ دل سے اس بات کا اقرار کریں کہ جو رزق اللہ تعالیٰ نے آپ کو دیا ہے وہ اللہ تعالیٰ نے ہی دیا ہے آپ کا اس میں کوئی عمل دخل نہیں ہے آپ سبب ہیں آپ کی محنت سبب ہے لیکن مسبب الاسباب اللہ سبحانہ و تعالی ہے آپ یہ نہ سمجھیں کہ آپ کی نوکری آپ کو رزق دے رہی ہے آپ کی محنت آپ کو رزق دے رہی ہے یہ ساری چیزیں سبب ہیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ اہم ہے کیونکہ اللہ رب العالمین اگر نہ چاہے بڑے بڑے ڈگریوں والوں کو نوکری نہیں ملتی اللہ سبحانہ و تعالیٰ اگر نہ چاہے تو بڑے بڑے پیسے والے کھانا نہیں کھا سکتے لہذا اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرو شکرم بالقلب دل سے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرو شکرم باللسان زبان کے ذریعے سے بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا شکر ادا کرنا ضروری ہے آپ الحمدللہ بھی کہو جب بھی نعمت کا ذکر کرنا ہو اللہ تعالیٰ کے ذکر کے ساتھ کہ اللہ کا شکر ہے کہ مجھے یہ نعمت ملی ہے اللہ کا شکر ہے اللہ کی حمد ہے اللہ کی صنع ہے کہ مجھے یہ نعمت ملی ہے بہت سارے لوگ اللہ رب العالمین کا نام ذکر نہیں کرتے اور اپنے نعمتوں کے بارے میں لوگوں کے سامنے بیان کرتے ہوئے نظر آتے ہیں اس کو علماء نے شرک اصغر میں شمار کیا ہے کہ انسان اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی دی ہوئی نعمتوں کو غیر اللہ کی طرف منصوب کرے آپ غیر کی طرف نسبت کریں حالانکہ وہ نعمت اللہ تعالی نے آپ کو دی ہے تو لہٰذا شکرم باللسان لسان ضروری ہے اور آخری جو شکر کا جو تقاضا ہے یا آخری جو قسم ہے وہ ہے شکرم بالجوار جوار آپ اعزاء سے عمل کر کے اللہ رب العالمین کا شکر ادا کریں آپ نماز پڑھیں یہ شکر ہے آپ روزہ رکھیں یہ اللہ سبحانہ و تعالی کا شکر ہے آپ اللہ سبحانہ و تعالی کی کے احکام پر عمل کریں فرائض کی پابندی کریں حرام سے اپنے آپ کو بچائیں منحیات سے اپنے آپ کو دور رکھیں یہ اللہ سبحانہ و تعالی کا اصل شکر ہے اور یہی شکر کی وہ قسم ہے جہاں اکثر لوگ آ کر کے بھٹک جاتے ہیں اللہ سبحانہ مطالعہ کا اس طور پر شکر ادا نہیں کر پاتے اسی لیے اللہ نے کیا فرمایا اعملو آل داود شکرہ کہ اے آل داؤد اللہ کے شکری میں کیا کرو عمل کرو ان کو عمل کرنے کو کہا گیا کیونکہ در حقیقت شکر یہی ہے تو اللہ سبحانہ مطالعہ نے دو اہم چیزوں کا ہمیں اس آیت میں حکم دیا ہے پہلی اہم چیز یہ کہ حلال رزق کمانا چاہیے اور حلال ہی کھانا چاہیے دوسرا یہ کہ اللہ سبحانہ و کا ہمیشہ شکر ادا کرنا چاہیے کیونکہ ہم شکر ادا کریں گے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ اور زیادہ دے گا لیکن اللہ رب العالمین کی اگر ناشکری کی جائے تو اللہ سبحانہ و اپنی نعمتیں چھین لیتا ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ مین تو ہم سب کو حلال کمانے حلال کھانے اور نعمتوں پر شکر گزاری کرنے کی توفیق عطا فرما آمین وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں